अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जो आसिम मुनीर साहब ने पिछले दिनों एक नशिस्त की थी शिया उलमा के साथ, उसके बारे से काफ़ी ज़्यादा बातचीत हो रही है कि वो किस तरह का उनकी वहाँ पे बातचीत हुई है। मैं उस हवाले से आपको डिटेल बताऊंगा और ये स्पेशल व्लॉग है, आपने आखिर तक व्लॉग देखना है और सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जो आसिम मुनीर साहब ने एक मुलाकात की है, उससे पहले मैं आपको एक बैकग्राउंड बताता हूँ कि जब से ये रजीम आई है, ये मुकम्मल सिस्टम आया, शहबाज शरीफ साहब हो गए, ये एक्सटेंशन वाले सारे हजरात हो गए, बेशक कोर्ट्स में हो गए या बाकी सिस्टम जहाँ पे भी हो गया, इन लोगों ने अपने मुल्क के लोगों के ऊपर सवालात उठाने शुरू कर दिए। जो भी इनसे सवाल करता है उसकी हुब्बुल वतनी चैलेंज हो जाती है। उसके बारे में ये कहते हैं कि ये तो मुल्क का वफादार ही नहीं है, ये गद्दार वतन है। बेशक उन्होंने यहाँ पे जाने पेश की हैं, उनके ख़ानदानों ने, वो यहाँ पे रह रहे हैं, टैक्स पेयर हैं, टैक्स देते हैं, उनके टैक्स से यहाँ पे तनख्वाहें जाती हैं इन लोगों को, लेकिन इन्होंने गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटने शुरू किए हुए हैं। अभी उसी चीज़ को लेके इन्होंने एक नए साइड पे गद्दारी बांटना शुरू कर दिया। जो भी यहाँ पे इसराइल और अमेरिका के खिलाफ बात कर रहे हैं, इन्होंने गद्दारी बांटना शुरू कर दिया, गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना शुरू कर दिए। इनसे बंदा पूछे, ये जो भी पूरा सिस्टम बैठा है, कि आप लोगों को क्या मसला है कि जब लोग आवाज़ उठाते हैं मुसलमानों के लिए, इसराइल और अमेरिका के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, जो वो जुल्म ज्यादती करते हैं उनके खिलाफ, तो आप लोग गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना शुरू कर देते हैं। तो आपके हुक्म वतन किसके साथ हैं? आप पाकिस्तान के वफादार हैं, आप पाकिस्तान के आइन का हलफ उठाते हैं। आप ये हलफ नहीं उठाते कि हम दूसरों पे जो भी बात करेंगे हम लिखेंगे यहाँ से आप भाग के उधर चले जाएं, या भाग के इधर चले जाएं, या भाग के उधर चले जाएं। ये क्या तरीका निकाला हुआ है इस पूरे सिस्टम ने? अभी ईरान, इसराइल और अमेरिका, इनकी जंग चल रही है। ईरान के ऊपर अटैक करता है इसराइल और अमेरिका मिलके। हमारी जो गवर्नमेंट है, इसके मुंह से चूं तक नहीं निकलती कि अमेरिका का नाम ले, इसराइल का नाम। इसराइल ने ज्यादती कर दिया, फलां कर दिया, ढींग कर दिया। इसराइल के साथ कौन मिला हुआ है? इसराइल के साथ जो अरबों डॉलर लगा रहे हैं इस जंग में, वो कौन है? किसकी बेसिस से अटैक हो रहे हैं ईरान के ऊपर, वो कौन है? इनको पता नहीं ये किस दुनिया में रहते हैं। लोगों को सिर्फ इन्होंने गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटने हैं। ये सवाल जब इनसे किए जाते हैं तो ये कहते हैं आप उठें। कोई किसी को कहते हैं उठ के चले जाएं अमेरिका, किसी को कहते हैं उठ के चले जाएं फलां मुल्क में, कोई कहता है फलां मुल्क में चले जाएं अगर आपको यहाँ पे इतना मसला है। भाई आपको अगर यहाँ पे मसला है अवाम से, तो आप यहाँ पे हुक्मरानी क्यों करते हैं? हुक्मरानी अवाम के ऊपर करनी है, और अवाम सवाल करे तो उसे आगे से कहना कि आप उठ के वहां पे चले जाएं। आपको क्या लेनी है इसमें? अगर आप ईरान से जंग सपोर्ट नहीं करते ईरान की, तो ईरान के खिलाफ जाने की क्या जरूरत है आपको? आप कहते हैं हम सऊदी अरब का दिफा करने जा रहे हैं, तो सऊदी अरब क्यों वहां से बेसिस दे रहा है अमेरिका को कि आप यहाँ पे आएँ और ईरान पे अटैक करें? सऊदीया का मुंह नहीं हिल सकता कि हाँ भाई आप यहाँ पे अटैक, हमारी सरजमीन से आप ईरान पे अटैक ना करें? वहां पे इनको कुछ भी नहीं होता। अभी मैं आपको ये और साइड पे बात चली जाएगी। मैं आपको बताता हूँ कि जो एक मीटिंग हुई शिया उलमा की, हाफिज सैयद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से, सैयद साहब से जो एक मुलाकात होती है, उसमें वो कहते हैं, जो भी पहले प्रेस आई, उन्होंने कहा कि हम किसी को इजाज़त नहीं देंगे कि वो किसी और मुल्क की वजह से हमारे मुल्क में इंतशार फैले। मतलब कि शिया की बहुत ज़्यादा सपोर्ट है ईरान के साथ, कि ईरान में अगर जंग हो रही है तो यहाँ पे कोई एहतजाज ना करे। यहाँ पे एहतजाज लोग तब करते हैं जब आप यहाँ से अमेरिका का सफ़ीर साथ बिठाते हैं, जब इतनी जंग चल रही हो आप उसको सेव करते हैं। लोग तब एहतजाज करते हैं कि आप अपने जो तल्लुकात है उसके इस्तेमाल करें और ये जंग रुकवाएं। अगर आप जंग नहीं लड़ सकते, आप में इतनी बहादुरी नहीं है, तो आप ये वाला काम करें। उसके बाद क्या होता है कि पहले एक ये एहतजाज करते हैं कौंसल खाने के बाहर कराची में, वहाँ पे 14 लोग शहीद कर देते हैं। उनके लिए कहते हैं कि फितनतुल पाकिस्तान, फितनतुल पाकिस्तान इस्तेमाल कर दिया लफ्ज़। इनको फितनतुल पता नहीं क्या लगा हुआ है, फितनतुल हर चीज़ के साथ लगा देते हैं। फितनतुल पाकिस्तान इस्तेमाल करके उनको शहीद कर दिया। उनकी कोई जवाब देनी है। अमेरिका के लोगों ने वहाँ पे शहीद किए, कोई अता पता नहीं। अब कहते हैं कि यहाँ पे एहतजाज नहीं होना चाहिए, जो इनका मेन मकसद था, क्योंकि इससे पहले इसराइल के लिए एहतजाज करना चाह रही थी TLP, उनको शहीद कर दिया, उन कितने लोगों को शहीद कर दिया। उसके बाद अब ये चाह रहे थे कि कोई शिया हजरात भी इसके ऊपर एहतजाज ना करे, कि जो उनके कम्युनिटी है शिया नहीं, अब पूरे मुसलमान सपोर्ट कर रहे हैं। ये कुछ हुक्मरान ने ऊपर
ایلیٹ کلاس کا طبقہ جو یہاں پہ جن کو مسئلہ ہے اور جن کو تکلیف ہے. وہاں پہ جب یہ چیز ہو رہی تھی تو انہوں نے جو پریس ریلیز کی اپنی اپنی باتیں بتا دی. اب جو ان کی باتیں نکل کے آ رہی ہیں، ایک وہاں پہ جو سید حسنین گردیزی صاحب ہیں وہ کہتے ہیں، جو اس ملاقات میں موجود تھے، وہ کہتے ہیں کہ جب ہمیں بلایا گیا کہ آپ کو وہاں پہ بریفنگ دینی ہے تو ہم نے مشورہ کیا کہ اگر بریفنگ ہوگی تو ہم بھی اپنا موقف وہاں پہ پیش کریں، تو اس کے بعد ہم ان سے بات چیت کریں گے کہ کیا مسئلہ ہے. انہوں نے کہا کہ ہم ان کے سامنے رکھیں گے کہ یہ جو اٹیکس ہو رہے ہیں آپ ان کو رکوائیں. اگر خلیجی ممالک پہ اٹیک نہیں ہو رہے، یہ ان کی بیسز پہ، امریکہ کی بیسز پہ اٹیک ہو رہے ہیں، ہم یہ باتیں ان کے سامنے رکھیں گے. انہوں نے کہا ہم یہ مشورہ کر کے پھر ہم نے کہا ٹھیک ہے ہم آتے ہیں، آپ لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب ہم ملاقات کے لیے پہنچے، پہلے تو وہاں پہ 1 گھنٹہ پورا لیکچر ہوا سید صاحب کا، حافظ عاصم منیر صاحب کا ایک لیکچر ہوا. کہتے ہیں کہ ہم چپ کر کے بیٹھے کہ یہ کس طرح وہ بات کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ان کا لہجہ انتہائی نامناسب تھا، توہین آمیز، کہ علماء کے ساتھ اس طرح کا لہجہ نہیں ہونا چاہیے تھا، کہ اتنا ایک لہجہ ان کا اچھا نہیں تھا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جب یہ بات ہو رہی تھی ساری، ہمارے ایک دو علماء نے اندر بات کرنے کی کوشش کی، تو پھر ہم نے کہا چلیں آپ 1 منٹ چپ ہو جائیں، یہ مکمل بات کر لیں، اس کے بعد پھر ہم بات کر لیں گے. لیکن جیسے وہ بات ختم ہوئی، ہم نے کہا کچھ سوال جواب ہو گئے. یہ میں آپ کو ساری رودات سنا رہا ہوں سید حسنین گردیزی صاحب کی. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ چلیں ہم ان سے بات کرتے. انہوں نے کوئی بات چیت نہیں کی. انہوں نے ان کو وہ جیسے انہوں نے اپنا ایک مکھن لگانے کے لیے رکھا ہوا ہے کہ ہم جی ان کے ساتھ روزہ افطار کریں گے. بٹ روزہ افطار کرنا کیا ہے جب آپ ان کی انسلٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ یہاں سے جب آگے بات چلتی ہے تو اس کے بعد آتے ہیں جی کچھ حضرات کو بٹھاتے ہیں پریس بریفنگ کے لیے کہ آئیں ہم بیٹھ کے پریس بریفنگ کے حوالے سے بات کرتے ہیں. پریس بریفنگ کے لیے جب لوگ بلانے لگے تو اس سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم یہاں پہ انتشار بالکل نہیں جاتے، یہاں پہ انتشار نہیں ہونا چاہیے. مطلب کہ وہ اپنی کچھ قرآنی آیات بھی سنانے لگ گئے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہاں سے جس کو زیادہ پیار ہے ایران کے ساتھ وہ اٹھ کے ایران چلا جائے. یہ کیا طریقہ ہے ایران چلا جائے؟ آپ کو کیا، اگر آپ کو زیادہ یا کسی سسٹم کو زیادہ پیار ہے تو وہ اٹھ کے وہاں پہ کیوں نہیں جاتا؟ جن کے لیے یہ سسٹم کو، یہ پورے ملک کو مفلوج کیا ہوا ہے، اٹھ کے خود وہاں پہ چلے جائیں. یہاں پہ چھوڑیں یہ عوام کو، عوام خود جانے، عوام کا کام جانے. یہاں پہ سسٹم سے چپک کے بیٹھنے اور مفادات کا تحفظ کرنا کسی اور کا. یہ شہنشاہ نقوی صاحب بھی پہلے کہہ رہے تھے کہ اگر کسی کو مسئلہ ہے تو وہ خود یہاں سے چلا جائے امریکہ، یا خود چلا جائے کہیں اور. ہم لوگ پاکستانی ہیں، پاکستان کے ٹیکس پیئر ہیں، پاکستان میں ٹیکس دیتے ہیں. یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ یہاں سے اٹھ کے کہیں اور چلا جائیں، آپ سے سوال ہی کوئی نہ کرے. اس کے بعد جب یہ بات ہو رہی تو انہوں نے کہا ہم پریس بریفنگ کے لیے اکٹھے ہوئے، جو ہمارے علماء نے وہاں پہ موقف رکھا کہ یہ باتیں پریس ریلیز میں ہونی چاہیے، انہوں نے ساری باتیں وہاں سے کٹ کر دی اور اپنی باتیں وہاں پہ آگے رکھ کے دنیا کو پھیلا دیا. آج پھر جمعۃ المبارک تھا، جمعہ پہ عوام اکٹھی ہوئی، پورے ملک میں ایران کی فتح یابی کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں کہ ایران کو اللہ تعالیٰ فتح نصیب فرمائے. تو یہ لوگ چاہتے ہوں گے کہ ایران کو فتح نصیب ہو، جو کہہ رہے ہیں کہ ایران کے حق میں آپ لوگوں نے احتجاج نہیں کرنا، اور یہ رویے اختیار کر رہے ہیں علماء کے ساتھ. ان کو کیا پتہ علماء کتنی محنتیں کر کے، کتنے ان کے پاس خدا نے علم سے انہیں نوازا ہوتا ہے، اور یہ بیٹھ کے انہیں عجیب عجیب باتیں سنا رہا ہوتا ہے پورا سسٹم بیٹھ کے. اس کے بعد وہاں پہ جب جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ رویہ ہمارے ساتھ اچھا نہیں تھا، اس رویے پہ غور کرنا چاہیے، اور اگر یہ جو رویہ یہ ایک نظر آ رہا ہے کہ یہ پاکستان کہیں نہ کہیں اس جنگ میں شامل ہونے کی کوشش کر رہا ہے، کہ جو کہ ناقابل قبول ہے. ہم اپنے پلیٹ فارم سے کہتے ہیں کہ پاکستان کو اس جنگ میں شامل نہیں ہونا چاہیے. یہ میرا تجزیہ ہے کہ پاکستان کو اس جنگ میں شامل نہیں ہونا چاہیے، نقصان ہوگا. ہم اپنا پڑوسی بھی گنوا بیٹھیں گے، پیٹرول ڈیزل کی پرائسز اوپر چلی جائیں گی. تو یہ ایک حالت ہے ہمارے سسٹم کی. اب میں آپ کو تھوڑی سی اپڈیٹس دے دیتا ہوں ایران کی جو جنگ چل رہی ہے اس حوالے سے. کہ ایران کے حوالے سے آ رہا ہے کہ انہوں نے اب کہا ہے کہ ہمارا جو میزائل کا کام ہے وہ رکا نہیں ہے، وہ چل رہا ہے، اور ہم یہ چلاتے رہیں گے، ہم یہ جنگ آگے کنٹینیو رکھیں گے. مزید انہوں نے کہا کہ جو چین ہے، اب دیکھیں چین کیا سپورٹ کر رہا ہے. یہ ہمارے مسلمان، اور کہاں پہ وہ غیر مسلم جن کا مذہب ہی کوئی نہیں ہے، اسلام سے انہیں واقفیت ہی نہیں ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ علی لرنجانی کا قتل ناقابل قبول ہے. چین کہہ رہے ہیں، اور ہمارے کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ احتجاج بھی قابل قبول نہیں ہے. ایران نے کہا کہ جو ٹرمپ ہے وہ کہتا ہے کہ ایران ایک بڑی مضبوط قوم ہے، بہت آئی کیو لیول ہائی ہے ان کا، ہمارا بڑی اعلیٰ قسم کے لوگوں سے مقابلہ ہو رہا ہے، اگر ہم یہ مقابلہ جیت گئے تو ہم بہت بڑا مقابلہ جیتیں گے. ایسے لوگ ہیں وہ شہادت حاصل کرنے والے، ہمارے بیٹھ کے ڈرانے والے. سید حسنین صاحب نے تو بہت سخت باتیں بھی بتائی ہیں، میں بھی بہت چیزیں ایک
کنٹرولڈ بتا رہا ہوں کہ کتنا باتوں کو نرم کر کے. وہ تو کہہ رہے تھے کہ ان کا لہجہ ایک بہت چھوٹی چھوٹی باتیں کی جو کہ اتنے بڑے عہدے پہ بیٹھے لوگوں کو اتنی چھوٹی باتیں زیب نہیں دیتی، لیکن انہیں کیا پتا کہ سر یہاں پہ شہباز شریف جب وزیر اعظم بن سکتا ہے تو زرداری جب صدر بن سکتا ہے تو اس ملک کی حالت انتہائی پتلی ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو شفا ہیں وہ بھی جمعہ کے خطبے کے اوپر یہی باتیں کہہ رہے تھے کہ انتہائی نامناسب رویہ تھا. تو اب اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں. اللہ حافظ.